अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान आज एक माहिदा हुआ है, दिफाई माहिदा है ये इन तीनों ममालिक के दरमियान, और ये बताया जा रहा है कि इस माहिदे के तहत जो तीनों ममालिक हैं मुश्तरका तौर पर अपनी दिफाई सलाहियतें कंबाइन करेंगे और किसी एक मुल्क के ऊपर हमला, तीनों के ऊपर हमला तसव्वुर होगा। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने इससे मुतल्लिक एक स्टेटमेंट भी जारी की है, उसको भी प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे और आपको मज़ीद इसकी डिटेल्स बताएंगे। बट ख़ित्ते में इस वक्त जो सूरत हाल और फिर ये जो माहिदा है ये लॉन्ग टर्म ख़ित्ते में अमन, सिक्योरिटी और दिफा के लिए क्या अहमियत रखता है और क्या असरात रखता है। मैं हूँ अलीना फ़ारूक शेख और अपने तज्ज़ियाकारों से इसी के ऊपर तज्ज़िया तबसरा जानते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं इसके लिए मज़हर अब्बास साहब, बेनज़ीर शाह साहिबा, इशाद भट्टी साहब और एजाज़ सैयद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। मज़हर अब्बास साहब, आप क्या अहमियत और क्या असरात समझते हैं इस माहिदे के, ख़ासकर इस पॉइंट ऑफ टाइम पर? जी, ये जो आपने आखिरी बात की, सबसे अहम बात यही है कि ये माहिदा हुआ किस वक्त है। एक ऐसे वक्त पे जब ज़ाहिर है एक टेंशन चल रही है, ख़ित्ते में टेंशन चल रही है ईरान और अमेरिका के दरमियान। और जब से ये पूरा एपिसोड शुरू हुआ है, जब ईरान पे अटैक हुआ था, उसके बाद से जो डेवलपमेंट है उसमें हम अब एक बहुत ही तब्दीली देख रहे हैं, एक बहुत ही चेंजिंग एनवायरनमेंट देख रहे हैं। और उसको अगर देखें तो तीनों बहुत अहम तरीन मुल्क हैं, टर्की भी, सऊदी अरब भी और पाकिस्तान भी। अब देखना ये है कि इस ख़ास कॉन्टेक्स्ट में जो है ये इस माहिदे को ईरान किस तरीके से देखता है। और इस माहिदे के ज़ाहिर है इसके जो पूरे ख़ुदखाल हैं उसको अगर हम कई एंगल से इसका जायज़ा ले सकते हैं। क्योंकि जब ये वॉर शुरू हुई अमेरिका और ईरान के दरमियान, तो जो गल्फ़ स्टेट्स थी उनकी एक कंसर्न थी, जब उनके जो, हालांकि ईरान का मौक़िफ़ तो ये है कि उसने सिर्फ अमेरिकन इंस्टॉलेशंस पे अटैक किया है जो इन गल्फ़ स्टेट्स में थी, लेकिन बहरहाल वो टेंशन बढ़ती गई। और ख़ास तौर पे MOU के बाद जब हमले हुए तो फिर ईरान की पोजीशन एक ज़रा डिफ़िकल्ट पोजीशन, ईरान डिफ़िकल्ट पोजीशन में आके खड़ा हो गया। और बज़ाहिर लग रहा है कि ईरान पे अब ये दबाव बढ़ेगा इस चीज़ का। लेकिन इसके और भी कॉन्टेक्स्ट है सऊदी अरब और टर्की के दरमियान। याद रखें कि सऊदी अरब और ईरान के दरमियान ईरान को करीब लाने में चंद साल पहले चाइना ने बड़ा अहम रोल प्ले किया था। तो और इसका जो सबसे अहम पहलू है वो वही है, वो जो आखिरी लाइन है उसमें कि किसी एक मुल्क पर हमला जो है वो तीनों मुल्कों पर हमला तस्वुर किया जाएगा। अब क्या इस माहिदे में क्या कोई दीगर मुल्क भी बाद में शामिल हो सकते हैं? ज़ाहिर है इस माहिदे के पूरे उस कॉन्टेक्स्ट को हमने नहीं देखा, लेकिन क्योंकि पहले जो बात चल रही थी वो और भी ममालिक के साथ बातचीत चल रही थी। लेकिन मेरा ख़्याल है ये बहुत अहम माहिदा है, और न सिर्फ ये तीनों ममालिक के लिए अहम माहिदा है बल्कि गल्फ़ स्टेट के लिए और इस खित्ते के लिए भी बहुत अहम माहिदा है। क्योंकि पाकिस्तान और ईरान भी नेबर्स हैं, पाकिस्तान टर्की की रिलेशनशिप हमेशा से बहुत अच्छी रही है। तो मेरा ख़्याल है इसकी सिग्निफिकेंस आने वाले वक्त में ज़रूर पता चलेगी। लेकिन इस ख़ास कॉन्टेक्स्ट में एक दिफाई माहिदा होना, ये तय करना कि एक पर हमला सब पर हमला तस्वुर किया जाएगा, ये बहुत सिग्निफिकेंट बात है। एजाज़, मशरिक़ वस्ता और फिर ख़ासकर तुर्की की इसमें क्या अहमियत है? हमें पता है तुर्की न सिर्फ ये जो मशरिक़ वस्ता और एशियन ममालिक के साथ करीबी ताल्लुकात है बल्कि वेस्ट और ईस्ट के दरमियान में एक ब्रिज की हैसियत भी रखता है। इस पहलू की क्या अहमियत है और क्या आप समझते हैं कि हमने देखा ईरान वॉर के बाद बड़ी डायनामिक्स चेंज हो गई इस खित्ते में दिफा से मुतल्लिक, ये वहाँ पर भी इसके असरात हो सकते हैं और उस सिलसिले में भी अहम है? अलीना, बहुत बहुत शुक्रिया। अलीना, ये जो माहिदा हुआ है पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान, ये नतीजा है 28 फरवरी को जो ईरान के ऊपर अमेरिका और इसराइल ने अटैक किया था। उसके बाद स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद कर दी थी ईरान ने, और अभी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खुली है, लेकिन एक नई दुनिया बनी ईरान के ऊपर हमले के बाद, यानी कि 28 फरवरी रवां साल की जो थी उसमें। तो ये जो माहिदा है ये बेसिकली उसी का एक रिज़ल्ट है। रिज़ल्ट क्यों है कि ये जो तीन ममालिक आप देख रहे हैं, सऊदी अरेबिया, पाकिस्तान और तुर्की, इन तीनों ममालिक के दरमियान वैसे तो ज़ाहिर एक मजहबी रिश्ते हैं, कोई शक नहीं है उसमें, लेकिन इसमें एक और कॉमन चीज़ भी है। वो कॉमन चीज़ ये है कि तीनों जो ममालिक हैं, सऊदी अरब, तुर्की,
اور پاکستان تینوں ممالک امریکہ کے ایلائی بھی ہیں. آپ یہ دیکھیے کہ 28 فروری کو جو حملہ کیا امریکہ اور اسرائیل نے ایران کے اوپر، اور اس کے بعد اب اسٹریٹ آف ہارمز بند ہوئی اور ایران نے ریٹیلیشن کی، تو ایک بات کلیئر ہو گئی اس میں کہ اس خطے میں سیکیورٹی کی ایشورنس امریکہ نہیں دے سکتا. امریکہ نے اب فیصلہ کر لیا ہے جس کی ڈیمونسٹریشن ہو رہی ہے کہ وہ امریکہ اس خطے سے نکلے گا اور اپنی جو ذمہ داریاں ہیں وہ ان کو الاؤ کرے گا جو اس کے اتحادی ہوں گے. سعودی عرب بھی امریکہ کا اتحادی ہے، ترکیہ بھی امریکہ کا اتحادی ہے، اور پاکستان بھی امریکہ کا اتحادی ہے. بلکہ پاکستان کے پاس تو ایک ایڈیشنل بات بھی ہے، وہ یہ کہ پاکستان اگر پوری دنیا میں کوئی ایک ملک ایران کے ساتھ فرینکلی، کینڈڈلی، اوپنلی بات کر سکتا ہے تو وہ پاکستان ہے. تو پاکستان کا برج ہے ایک. اب اگر ان تینوں ملکوں میں سے آپ نے ترکیے کے بارے میں بات کی ہے تو ترکیے کی اہمیت یہ ہے کہ دیکھیے ترکیے کی اکانومی کو انفلیشن وغیرہ کا چیلنج آتا رہا ہے، لیکن ترکیے کی جو آرمی ہے وہ شام میں بھی آپ کو نظر آئے گی، وہ عراق میں بھی نظر آئے گی. آپ کو پتہ ہے کہ جب آپ کے پڑوس افغانستان سے امریکہ جا رہا تھا تو جو ایئرپورٹ ہے آپ کو یاد ہوگا وہ ترکیے اور قطر وغیرہ کے لوگ تھے جو وہاں پر موجود تھے ایئرپورٹ میں. اور افغانستان میں بھی بڑا اثر ہے ترکیے کا. ترکیے کے اندر جو انڈسٹریل کمپلیکس ہے وہ بڑا پاورفل ہے. اکانومی ان کی کمزور ہے لیکن ان کی انڈسٹری بڑی پاورفل ہے. اور کون سی انڈسٹری؟ ان کی ڈیفنس انڈسٹری. ڈرونز بہت اچھے بناتے ہیں وہ، اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں انڈسٹری کے والے سے وہ ترکی کی مشہور ہیں. اب نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ترکیے کی ڈیفنس انڈسٹری پلس ان کا ڈپلومیٹک فٹ پرنٹ، کیونکہ رجب طیب اردوان انڈاؤٹڈلی اپنے آپ کو پوز کرتے ہیں اور دنیا ان کو ایکسیپٹ بھی کرتی ہے. مسلم دنیا کا جو پولیٹیکل لیڈر یورپ میں یا امریکہ میں یا لیٹن امریکہ میں جانا جاتا ہے تو وہ رجب طیب اردوان جانا جاتا ہے. تو ترکی اس اعتبار سے ڈپلومیٹک فٹ پرنٹ کے وجہ سے، اپنی آرمی کی پریزنس کی وجہ سے، انفلوئنس کی وجہ سے اہم ہے اس میں. پاکستان اس میں اس لیے اہم ہے کہ پاکستان بڑا پاورفل ہے. پاکستان کی جو آرم فورسز ہیں، I mean absolutely تینوں ہی بڑا ایک انٹرسٹنگ کمبینیشن ہے. ایک طرف پاکستان دفاعی اعتبار سے بڑا اسٹرانگ دفاعی طاقت کے لیے پوری دنیا میں چرچے، خاص کر ریسنٹ جنگ کے بعد. سعودی عرب with his oil wealth کیا کہہ سکتے ہیں اس سے زیادہ. اور لیکن میں ٹرکی خاص طور پہ اس لیے بھی آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی بیکاز نیٹو ایلائی ہونے کی حیثیت سے ویسٹ اس کو، یا گلوبل ویسٹ اس کو کیسے دیکھے گا یا کیسے پرسیو کرے گا الائنس کو، اس کو اگر آپ تھوڑا سا کوئکلی ہمیں اپنا انالیسس دے سکیں. دیکھیے علینا، گلوبل ویسٹ اس کے اوپر اعتراض نہیں کرے گا کیونکہ یہ گلوبل ویسٹ کے کنسرن نہیں ہے. اسرائیل دین اس کے اوپر آپ دیکھیے گا کہ ایک اور ملک ہے، اس کی اہمیت بھی آپ اگلے چند مہینوں میں آنے والے وقت میں دیکھیں گی کہ اسی طرح کا ایک معاہدہ موسٹ لائکلی ہے مصر کے ساتھ بھی، کیونکہ مصر بھی بڑا اہم ہے اس سارے وہ جو کوڈ 4 تھا اس کے اندر مصر بھی تھا. بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے. جی ہاں، تو وہ مصر جو ہے وہ بھی دیکھیے گا کہ وہ بھی آئندہ آنے والے مہینوں میں وقت میں مصر بھی اہم ہوگا. اہم بات کیا ہے کہ اس خطے میں کون کون اس معاہدے کی اہمیت، اس معاہدے کی حمایت کرے گا؟ قطر اس معاہدے کی حمایت کرے گا، اردن، جارڈن اس معاہدے کی حمایت کرے گا. یو اے ای ویری ویری انٹرسٹنگ ہے یو اے ای، کیونکہ یو اے ای کے اچھے تعلقات آج کل سعودی عرب کے ساتھ بھی نہیں ہیں اور پاکستان کے ساتھ بھی کچھ تھوڑی بہت تلخیاں آئی تھیں. پاکستان نے بڑے اقدامات کیے ہیں یو اے ای کے ساتھ تعلقات بہتر بنانے کے لیے، کیونکہ پاکستان کی ایک بہت بڑی ورک فورس ہے اور پاکستان کے بڑے تعلقات ہیں. لیکن اور آپ نے ریسنٹلی دیکھا بھی پاکستان نے اپنا امبیسڈر نیا وہاں پر لگایا، بڑی تجربہ کار سفارتکار ہے وہاں پہ، شفقت علی خان، جو کہ چیزوں کو جوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. آلدو کہ اس کے اور بھی ہیں. جو یو اے ای ہے نا، وہ یو اے ای موسٹ لائکلی یہ ہے کہ اس کے اوپر اول تو یہ ہے کہ اس کی مخالفت نہیں کرے گا، پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ وہ اس کے اوپر موسٹ پاسبل ہے کہ گارڈڈ سا رسپانس دے، گول مول سا، لیکن وہ اس کی مخالفت نہیں کرے گا. اچھا، میں یہ تھوڑا سمجھنا چاہ رہی تھی اور آپ لوگوں کی رائے اس چیز کے اوپر لینا چاہ رہی تھی کہ یہ میسج آل ٹوگیدر کیا جاتا ہے، کتنا پاورفل میسج ہے. جو چیلنجرز ہیں خاص طور پہ اس خطے کے اندر، بے نظیر آپ کی رائے کیا ہے؟ یہ ان کو کیا میسج ہے اور آپ کیا سمجھتی ہیں کس طرح سے سیکیورٹی ڈائنامک چینج کر سکتا ہے؟
अलीना, पहले तो ये एक बहुत बड़ा खौफ रहा है किसका, इजराइल का। वो बहुत पहले भी उन्होंने एक सुन्नी एक्सिस की बात की थी कि एक सुन्नी एक्सिस बनने जा रहा है जिसमें सऊदी अरेबिया भी होगा, टर्की भी होगा और पाकिस्तान भी होगा। तो ये एक काफ़ी देर से 1-2 सालों से हम देख रहे हैं कि इजराइल की तरफ से इस किस्म के बयानात आ रहे हैं। अच्छा, जहाँ तक इस माहिदे की बात है लीना, ये बात मैंने पहले भी की थी जब पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया की डिफेंस माहिदे की बात हुई थी कि हमारे पास कोई क्लैरिटी नहीं है, हमारे पास कोई इंफॉर्मेशन नहीं है और हम बड़ी लिमिटेड इंफॉर्मेशन पे ये बात कर रहे हैं। और ये इंफॉर्मेशन जो है ये ना हमें पिछली बार दी गई जब ये माहिदा हुआ और ना ही मैं पूरी गारंटी से कह सकती हूँ कि इस माहिदे के बाद भी हमें दी जाएगी, आवाम को भी नहीं और पार्लियामान को भी नहीं। इसलिए क्योंकि इसमें जो इश्यूज हैं वो पब्लिक इंटरेस्ट के हैं। अभी जो सारे सवालात हैं ये बड़े इंपॉर्टेंट है जिसमें पार्लियामान में बहस होनी चाहिए। अगर आप कहते हैं कि एक मुल्क पे हमला होगा तो बाकी ममालिक भी उसको अपने ऊपर एक हमला समझेंगे, तो आप क्या है वो ट्रिगरिंग क्लॉज, क्या एक मुल्क एक दूसरे मुल्क पे हमला करेगा तो बाकी दोनों मुल्क जो हैं या तीनों मुल्क जो हैं वो शामिल होंगे, या नॉन स्टेट एक्टर्स अगर किसी मुल्क पे हमला करेंगे? ये बड़ा अहम सवाल है क्योंकि इस वक्त सऊदी अरेबिया जहाँ पे ये माहिदा जिस पे दस्तखत हुआ है वहाँ उन पे पहले ईरान की तरफ से हमले हो रहे थे और इस वक्त हुतीज की तरफ से हमले हो रहे हैं जो एक किस्म के नॉन स्टेट एक्टर्स हैं। फिर हम किस किस्म के रिसोर्सेज देने को तैयार हैं अगर किसी मुल्क पे हमला होता है, सऊदी अरेबिया पे या टर्की पे होता है, कि हम अपनी फौज भेजने को तैयार हैं या सिर्फ एक डिफेंस या इंटेलिजेंस शेयरिंग होगी? तो ये वो सवालात हैं जिसमें बहस होनी चाहिए थी पार्लियामान में इस माहिदे पे दस्तखत होने से पहले। खैर अब तो हो गया। मेरे ख्याल से जो फॉरेन ऑफिस की तरफ से, जो पाकिस्तान का फॉरेन ऑफिस है, उनकी तरफ से जो स्टेटमेंट आई है उसमें एक इंडिकेशन मिलती है कि ये जो माहिदा है किस किस्म का होगा। उसमें 2 बातें की गई हैं, एक डिटेरेंस और एक डिफेंस कोऑपरेशन। और मेरे ख्याल से असल मकसद जो है इस माहिदा का वो यही है। डिटेरेंस किसके लिए? डिटेरेंस इस वक्त कौन सा इन तीनों ममालिक में से मुल्क है जिस पे हमले हो रहे हैं? वो सिर्फ और सिर्फ सऊदी अरेबिया है जहां पे दस्तखत भी हुआ। तो डिटेरेंस और ऑप्टिक्स है सऊदी अरेबिया के लिए कि आपके साथ एक मुल्क है जिसके साथ आपका माहिदा है, एक और है जिसकी डिफेंस कैपेबिलिटीज और डिफेंस इंडस्ट्री बहुत मजबूत है। तो आप वहां पे हमला करने से पहले 10 बार सोचेंगे। तो ऑप्टिक्स के लिए भी ये बहुत जरूरी है। दूसरा डिफेंस कोऑपरेशन, और मेरी अगेन ये लिमिटेड अंडरस्टैंडिंग है क्योंकि हमारे पास लिमिटेड इंफॉर्मेशन है। मुझे लगता है कि ज्यादातर इस माहिदे में डिफेंस कोऑपरेशन, इंडस्ट्रीज में कोऑपरेशन इन तीनों ममालिक के बीच में, इंटेलिजेंस शेयरिंग और हो सकता है काउंटर टेररिज्म ऑपरेशंस जो नॉन स्टेट एक्टर्स हैं उनके खिलाफ हो सकता है इस पे काम किया जाए। अच्छा, क्योंकि बार बार ये भी जिक्र किया जाता है और एक आर्टिकल 5 जो है नेटो का, उस किस्म के बयानात भी आते हैं कि शायद एक मुस्लिम नेटो बनने की कोशिश की जा रही है कि एक मुल्क पे हमला होगा तो बाकी ममालिक भी उस पे अपने आप को एक हमला समझेंगे। मेरे ख्याल से मैं थोड़ा सा वक्त लूंगी सिर्फ ये समझाने के लिए कि आर्टिकल 5 भी जो है नेटो का वो एक ऑटोमेटिक ट्रिगरिंग क्लॉज नहीं है कि एक मुल्क पे हमला होता है तो बाकी सब शामिल हो जाएंगे। उसमें भी बड़ी फ्लेक्सिबिलिटी है कि अगर एक मुल्क पे हमला होता है तो उसमें लिखा हुआ है कि जो बाकी मेंबर स्टेट्स हैं वो खुद फैसला कर सकते हैं अपनी पार्लियामान को एतमाद में लेके, अपने आइन को देख के कि वो किस हद तक शामिल होना चाहते हैं। क्या वो इकोनॉमिकली हेल्प करना चाहते हैं, एड देना चाहते हैं? अच्छा, एक और बात है लेना जिसकी वजह से मुझे लगता है कि ये नेटो के आर्टिकल 5 से बहुत मुख्तलिफ है और शायद ये सिर्फ बयानात हैं कि हम मुकम्मल तौर पे अगर किसी मुल्क पे हमला होगा तो हम भी शामिल हो जाएंगे। क्योंकि आप याद रखें कि सऊदी अरेबिया पे पहले हमला हो चुका है। हमारा माहिदे जब माहिदा हुआ था सऊदी अरेबिया के साथ, उसके बाद हुतीज ने भी हमला किया है। इराक में जो मिलिशियाज हैं उन्होंने भी सऊदी अरेबिया पे हमला किया है, ईरान की तरफ से भी हुआ है। अच्छा, सिर्फ ये मैं बात कहना चाहूंगी कि सिक्योरिटी डायनामिक्स इन 3 ममालिक के बहुत मुख्तलिफ हैं। नेटो बना था एक मुल्क के खिलाफ, रशिया के खिलाफ, सोवियत यूनियन के खिलाफ। यहाँ पे टर्की का जो सिक्योरिटी डायनामिक है वो क्या है, सिक्योरिटी थ्रेट क्या है? कर्ड्स है, सीरिया है। सऊदी अरेबिया का क्या है? ईरान है, इजराइल है, हुतीज है। पाकिस्तान का क्या है? भारत है और अफगानिस्तान से जो दहशतगर्दी हो रही है। तो क्या वाकई में हम ये अज्यूम कर सकते हैं कि अगर कल को भारत हमला करता है पाकिस्तान पे तो सऊदी अरेबिया और टर्की मुकम्मल तौर पे जो है वो इन्वॉल्व होंगे? तो मैंने जैसे कहा कि मेरे ख्याल से इस वक्त तक जो इस एग्रीमेंट
ये जो बेसिक पॉइंट्स हैं वो डिटरेंस है, एक मैसेज देना हुतीज को भी, इराक में जो मिलिशियाज हैं उनको भी, कि एक डिफेंस ऑल्सो वैसे एक नुक्ता इसको देखने का, एक जाविया देखने का ये भी हो सकता है कि मुख्तलिफ तरीके होते हैं दिफाई सलाहियत या दिफाई अपनी सर्विसेज रेंडर करने की। जैसे हमने इस केस में देखा जब सऊदी और ईरान के दरमियान में कशीदगी थी या फिर हमले भी हुए तो पाकिस्तान ने सिफारती किरदार बहुत रैपिडली अदा किया, जिसकी वजह से हमने देखा रुकावट भी हुई सब कुछ। सो दैट वाज रियली इंपॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग टू सी एज वेल। लेकिन अगेन मुआहदे की मजीद तफसीलात आएंगी तो शायद हम उसके ऊपर बेहतर कमेंट कर सकते हैं। इरशाद भट्टी साहब, सर आप कहिएगा, आप क्या अहमियत समझते हैं इस मुआहदे की और चैलेंजेस क्या है इस मुआहदे के सामने? मैडम शेख, सबसे पहले तो मुबारक पाकिस्तान को, एक अच्छी खबर है, एक खुशी की खबर है, और इस पर कई बार हम डिस्कस कर चुके हैं। और ये बात ठीक है कि अभी हमारे पास कोई इसकी तफसीलात मौजूद नहीं है, और ये भी बात ठीक है और बड़ी ही अहम बात है कि तीनों ममालिक के जो ख़तरात हैं वो बिल्कुल डिफरेंट हैं। जैसे अभी बताए गए कि तुर्किया का कुर्द और वो शाम है, सऊदी अरब का ईरान, इसराइल और हौसी, या इराक में मलेशिया और पाकिस्तान का भारत और अफ़गानिस्तान। तो ये आगे चलकर पता चलेगा कि क्या लाए अमल होगा अगर कोई भी मुल्क किसी कॉन्फ्लिक्ट में पड़ा। लेकिन जैसे मैंने कहा कि इस पर कई बार हम डिस्कस कर चुके हैं, और ये जो मुआहदा हुआ है, या इस मुआहदे से पहले पाकिस्तान और सऊदी अरब का दिफाई मुआहदा भी हो चुका है, और फिर सऊदी अरब का अबनाया बाबुल मुंदब में जहाज़ रानी और तिजारत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक बहरी दिफाई इत्तेहाद का ऐलान भी हो चुका है, जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है, तुर्किया भी शामिल है, बहरीन, बांग्लादेश, मिस्र, उर्दन, कुवैत, कतर, यमन, जबूती, सोमालिया और सूडान शामिल हैं। सऊदी अरब इसका सरबराह है और इसका सदर दफ्तर भी सऊदी अरब भी होगा। रेड सी में ये जो हौसी थे उनके हमलों के बाद ये इत्तेहाद बनाया सऊदी अरब ने। अब पाकिस्तान, तुर्किया और सऊदी अरब का दिफाई मुआहदा है। पाकिस्तान जो अमेरिका, ईरान सालसी का अहम प्लेयर, तुर्किया जो गज़ा नस्ल कुशी रुकवाने की मुसलसल कोशिशें करता मुल्क, और पाकिस्तान और तालिबान की हुकूमत में मुज़ाकरात का एक मेज़बान भी। तो मैं हैरान ये हूँ कि मुझे तो लगता था कि इसमें कतर भी शामिल होगा, मिस्र भी शामिल होगा, लेकिन शायद वो अगले मरहले में शामिल हों, क्योंकि इस पर बात हो रही थी, इस तरफ बातें जा रही थी। लेकिन ये बड़ा अहम है कि किसी एक मुल्क पर हमला, तीनों मुल्कों पर हमला तसव्वुर होगा। अब भारत में मैं देख रहा था उनके चैनल, तो वहाँ रोला मचा हुआ था और बहुत सारे कह रहे थे कि देखें जी, सऊदी अरब तेल की कुव्वत है, तुर्किया नेटो इत्तेहादी है, और नरेंद्र मोदी साहब आपको क्या मिला? आप मदरलैंड फादरलैंड करके तो आप इसराइल के साथ एक कोने में लग गए और आप तनहा हो गए। मुश्तरका दिफाई सलाहियत को मजबूत बनाना, इसमें भी बड़ा अभी बहुत तफसीलात हमारे सामने नहीं है। मैं और हम सारे ही तकरीबन इस बात पर एग्री कर, जब ये जंग लगी हुई थी तो एग्री कर रहे थे कि पुराने इत्तेहाद टूटेंगे, नए इत्तेहाद बनेंगे, और ये मेहरबानी है ट्रंप और नेतन्याहू की, जिन्होंने एक पागलपन का मुजाहरा किया बिला जवाब जंग मुसल्लत की ईरान पर, और ये ईरान की तारीख साज मज़ाहमत का नतीजा है। ना सिर्फ ग्रेटर इसराइल का एजेंडा रुका हुआ है, बल्कि जो बड़े अरसे से ख्वाहिशें थीं वो स्पेस निकली है, और अब इस तरफ नए इत्तेहाद बन रहे हैं। यूएई का ओपेक से निकलना और इसराइल और भारत की तरफ झुकाव, और ये इन मुल्कों का एक अलहदा, ये ना होता अगर ईरान खड़ा ना होता, डट ना जाता। तो ये, और इसके बाद अभी आगे बहुत सारे और मुल्क इसमें शामिल होने वाले हैं, ये अभी बताया जा रहा है। एक ख्वाहिश ज़रूर है मैडम शेख आखिर पर कि तुर्किया, सऊदी अरब, कतर से हमारा काश मुआशी मुआहदा भी हो। मुआहदे में लिखा हो कि सबकी मईशत साझी, किसी की बुरी मईशत सबकी मुश्तरका जिम्मेदारी। ठीक है। टर्की में जो इस वक्त महंगाई का हाल है ना, पाक में उसकी रिफ्लेक्शन हम देखना भी नहीं चाहेंगे। बट अदर थिंग्स असाइड, ये जो मुआहदा है इसके ऊपर आपने हमारे तज्ज़ियाकारों की राय जानी। एक छोटी सी यहाँ पर ब्रेक लेते हैं, उसके बाद जो दाखिली पॉलिटिक्स है उसके ऊपर भी बात करेंगे।
वेलकम बैक। दाखिली सियासत में अभी मामला ठंडे नहीं हुए क्योंकि बहुत सी वजाहतें आ रही हैं, लेकिन ऐसा मालूम होता है कि चाहे वो पीपल्स पार्टी और नून लीग वफाक के इत्तेहादियों के दरमियान में इत्तेहाद हो या फिर दीगर जो चैलेंजेस इस वक्त नून लीग को हैं वो बरकरार हैं। अभी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की AJK में कैंपेनिंग के दौरान गुफ्तगू ही सुन लीजिए। वो कहते हैं कि नून लीग और पीपल्स पार्टी की जो लड़ाई है वो वैसे तो होती रहती है, लेकिन असल लड़ाई जो है नून लीग की वो कुछ और है और पीपल्स पार्टी से नहीं है, कहीं और लड़ाई है। ये कहा है कि जी इस्लामाबाद और लाहौर की असल लड़ाई हो रही है, इनके ख़ानदान का अपना मसला है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो इस्लामाबाद की गिनती है उल्टी वो शुरू हो चुकी है, हुकूमत जाने वाली है। निज़ाम के ऊपर भी उन्होंने बहुत सारी बातें की और ख़ासकर ये कहा कि इस निज़ाम के ऊपर जो सवाल उठाए गए हैं और जो कहते हैं निज़ाम ख़राब हो चुका है, उस स्टेटमेंट के ऊपर भी बहुत सारे सवालात हैं। खैर, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ये जो बयान दे रहे हैं इसका मकसद क्या है ख़ासकर इरशाद भट्टी साहब, जब बिलावल भुट्टो साहब कहते हैं कि नून लीग की लड़ाई तो कहीं और है, पीपल्स पार्टी और नून लीग की लड़ाई नहीं है, क्या कहना चाह रहे हैं बिलावल साहब? बिलावल भुट्टो साहब ने ये भी फरमाया है कि नून लीग ने अभी गला पकड़ा हुआ है जी, वो वक्त दूर नहीं जब ये मेरे पाँव पकड़ेंगे, वो वक्त जल्द आने वाला है, ये भी फरमा चुके हैं। और बिलावल भुट्टो साहब ये भी फरमा चुके हैं कि निज़ाम नाकाम नहीं, नाकाम करवाया गया है। जब तक अवाम की हकमियत तस्लीम नहीं करेंगे तब तक सिस्टम नहीं चल पाएगा। आपने अवाम की हकमियत तस्लीम की 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन में। बिलावल भुट्टो साहब, आपने की अवाम की हकमियत तस्लीम। सदर जरदारी साहब अवाम की हकमियत पर सदर बनकर बैठे हुए हैं और आप जिनके इत्तेहादी हैं उनको आप जाली खैराती और जाली हुकूमत कह चुके हैं, जाली मैंडेट वाली, तो वो अवाम की हकमियत है। तो फिर करें ना, बिस्मिल्लाह करें। आप कह रहे हैं कि ये ख़ानदानी लड़ाई है नून लीग की, लाहौर और इस्लामाबाद की, तो ठीक है, ख़ानदानी लड़ाई है तो उनको लड़ने दें। आप अपनी टिक टिक टॉक पे जारी रखें, सेल ख़त्म ना हो आपकी घड़ी के। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के बाद आप फिर कहीं वो किसी खुफिया तरीके से या बाहर चले जाएं या फिर एक लो प्रोफाइल ना हो जाएं, फिर जारी रखें, उल्टी गिनती शुरू रखें। तो बिलावल भुट्टो आदि बातें करते हैं और अपने मतलब की बातें करते हैं और कह रहे हैं कि कश्मीर की तारीख में इतना मुश्किल वक्त नहीं आया जितना आज है। तो भाई हुकूमत तो आपकी है, अभी तक आपकी हुकूमत थी, इस इलेक्शन से पहले थी, तो ये कौन लाया मुश्किल वक्त? कोई आपके वज़ीर आज़म ने इस्तीफ़ा दे दिया हो, आपने कहा हो कि ये बहुत गलत हो रहा है और मेरा वज़ीर आज़म और हम मुस्ताफ़ी होते हैं, हम अवाम की हकमियत पर यकीन रखते हैं। आज़ाद कश्मीर की कसीर तादाद सड़कों पर इलेक्शन का बाइकआउट कर चुकी है, PTI इलेक्शन का बाइकआउट कर चुकी है, आप धांधली का कह रहे हैं। फिर कहाँ रही, निकल जाएं इस इलेक्शन से, फिर अवाम की हकमियत कहाँ? तो आधी बातें करते हैं, अपनी मतलब की बातें करते हैं और यही दुख है। इसी तरह नून लीग देख लें, फाशिस्ट हैं ये, पीपल्स पार्टी वाले करप्ट हैं। और वो जो चेयरमैन है हेरिटेज रिवाइवल बोर्ड के नवाज शरीफ साहब, उन्होंने कहा कि बस ना मोहसिन नकवी पर बोलो ना इधर बोलो, चुप करके जो चल रहा है चलाते जाओ। तो ये है इनकी अवामी हकमियत। PDM जब बना था ये मौलाना फजल रहमान की सरबराही में, उस वक्त भी 26 नुकात लेकर बिलावल भुट्टो फिरते रहे। फिर ये जब GB के इलेक्शन हुए गिलगित बल्तिस्तान के, वहाँ इनकी तकरीरें सुन लें। इससे पहले जो हमारे 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन से पहले इनकी तकरीरें सुन लें, वो मुफ्त बिजलियाँ देनी, डबल तनख्वाहें करनी, नौकरियाँ देनी। तो ये सारा इन्हीं, मैं इसीलिए कहता हूँ कि ये दो ख़ानदान हैं, ये दो ख़ानदानी बादशाहते हैं जिनसे जान छुड़वाएंगे तो ये मुल्क आगे चलेगा। क्योंकि घिस पिट चुकी हैं इनकी लड़ाइयाँ, घिस पिट चुकी हैं इनकी चपकलशें। अच्छा, कोई नया फिक्रा भी नहीं बोलते, कोई नया फिक्रा ही बोल देते। यानी अपनी बात तो आप कहते हैं कि जब बारिश आता है तो पानी आ जाता है और शुगर उगता है, तो जब इधर की बात आती है तो कहते हैं इनकी लड़ाई है, जब उधर की बात आती है तो हकमियत अवाम की। तो भाई ये सारी चीज़ें हैं कहाँ? तो ये इसी तरह लड़ते रहेंगे। अब तो नूरा कुश्ती कहते हुए भी शर्म आती है क्योंकि नूरा साहब के साथ ये ज्यादती हो जाएगी। तो लेकिन बहरहाल ये मुसल्लत है हम पर
اور ہمیں بھگتنا پڑ رہا ہے ان کو, اور ہر کوئی اپنی اپنی بات لے کر آگے بڑھ رہا ہے اور اپنے اپنے کر رہا ہے. چھوڑ دیں ایک دوسرے کا اتحاد اگر وہ کرپٹ ہیں اور وہ جعلی ہیں. اچھا اعزاز سید صاحب, بڑے زبردست تحقیقاتی صحافی ہیں آپ سر. بلاول بھٹو صاحب جب یہ کہتے ہیں کہ یہ جو لڑائی پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان ہے یہ تو کچھ ہے ہی نہیں, اصل لڑائی تو نون لیگ کے اپنے اندر ہے, کسی اور سے ہے, اور کچھ عناصر وزیر اعظم بڑے اچھے ہیں, کچھ عناصر اندر ہیں نون لیگ کے, ان کے ارد گرد لوگ ہیں جو اتحادیوں کو بھی لڑانا چاہتے ہیں اور ان کی حکومت کے لیے بھی خطرہ ہیں. کیا مطلب ہے اس کا, یہ کہانی کیا ہے؟ علینا, جو نئے لیڈرز پاکستان کے فیوچر میں آ رہے ہیں, نوجوان لیڈرز, ہمیں ان پہ جتنا مرضی اعتراض ہو, ہمیں اچھے لگیں یا برے لگیں, لیکن ان میں بلاول ایک نمایاں چہرہ ہے. بلاول بھٹو زرداری آج کے دور میں جو سیاست کر رہے ہیں یہ ایک ایسی سیاست کر رہے ہیں جس میں عملی طور پہ ان کے ہاتھ اور پیر بدے ہوئے ہیں, کیونکہ میرے خیال میں جب بھی وہ سیاست کرنے لگتے ہیں یا کرنے کا سوچتے ہیں تو ایک طرف دیکھتے ہیں کہ ان کے جو والد ہیں آصف علی زرداری صاحب وہ ایوان صدر میں ہیں, ان کی دوسری طرف دیکھتے ہیں تو ان کی بلوچستان میں حکومت ہے, تیسری طرف دیکھتے ہیں تو ان کی گلگت بلتستان میں, اور چوتھی طرف ان کی حکومت ہے سندھ میں. تو جب ساری طرف حکومتیں آپ کی ہوں تو پھر آپ اس طرح سے کھلی ڈلی پالیٹکس نہیں کر پاتے. یہ جو بلاول صاحب ابھی سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں, میرا جہاں تک میری اسیسمنٹ ہے کہ بلاول صاحب کو غصہ ہے کہ کس طریقے سے کشمیر ان کے ہاتھ سے نکل گیا, جس طریقے سے پاکستان پیپلز پارٹی کے رزلٹس آئے ہیں آزاد کشمیر سے, یہ کسی طریقے سے ان کے لیے کوئی اچھی خبر نہیں ہے. اور جب ان کے پاس اچھی خبر نہیں ہے تو پھر دو باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ بلاول صاحب نے حالیہ دنوں میں ہم نے دیکھا پیپلز پارٹی نے پوری ایک نیریٹو بنایا اور بنانے کی کوشش کی کہ آزاد کشمیر میں انتخابات میں دھاندلی ہوئی ہے. یہ ایک پورا نیریٹو پاکستان پیپلز پارٹی کا رہا, یا جو ابھی حالیہ دنوں میں دیکھا. جب پاکستان پیپلز پارٹی کو میری اطلاعات کے مطابق کسی لیول پہ یہ رابطہ بھی ہوا ہے کہ آپ وہاں پر انتخابات کی بارے میں سوال نہ کریں, پہلے ہی وہاں پر صورتحال آپ کو پتہ ہے کہ احتجاج بھی جاری ہے, لوگ پہلے بھی بڑے غصے میں ہیں, اور اس کے اوپر ایک اچھا فیصلہ کیا گیا تھا کہ وہاں پر انتخابات کرائے جائیں. تو ان انتخابات کی کریڈیبلٹی کے اوپر بھی جب آپ سوال اٹھائیں گے تو وہ مسائل پیدا ہوں گے. تو اب بلاول صاحب جو ہے, جو ان کا بلاول صاحب کا غصہ ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی خاندان کے اوپر چلا گیا ہے. وہ یہ بیسیکلی کہہ رہے ہیں کہ جی نواز شریف صاحب کی جو فیملی ہے اس میں اور شہباز شریف صاحب کے جو بچے ہیں ان دونوں میں اختلاف ہے. وہ بٹوین دا لائنز وہ ان جو اگلا خاندان کی جو اگلی پیڑھی ہے اس کے اوپر کوشش کریں, تنقید کریں, تاکہ جو اصل ایشو ہے اس سے نظر ہٹ جائے. میرا نہیں خیال کہ بلاول جو ہے ان کا یہ قد ہے کہ وہ اس طرح کی کوئی بات کریں. میرے خیال میں بلاول بہت ساری ایسی باتیں ہیں جس میں بلاول بہت اچھی بات کرتے ہیں. اس جو گفتگو اس میں انہوں نے کی وہ بڑی زبردست کی کہ جی جب آپ عوام کی بات مانیں تو پھر مسائل پیدا نہیں ہوتے. لیکن وہی بات یہ ہے کہ یہ عوام کی بات کس نے ماننی ہے؟ عوام کی بات تو اس وقت مانی جائے گی جب آپ انتخابات کی کریڈیبلٹی کے نتیجے میں نکلی. نہیں, بٹ آپ جس کو اچھی بات کر رہے ہیں, بھٹی صاحب کہتے ہیں وہ بلاول صاحب کی وہ ہے ڈوئل فیسڈ ہے یا وہ کیا کہتے ہیں اس کو, دوہرا معیار ہے. بھٹی صاحب کا ایک پوائنٹ آف ویو ہے, لیکن کیا ہم اس ریالٹی سے انکار کر سکتے ہیں کہ پاکستان کے جو موجودہ نوجوان لیڈرز موجود جو ہیں اس میں بلاول بھٹو زرداری اور مریم نواز ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے؟ یہ بڑے اہم ہیں کیونکہ فیوچر ہمیں نظر آ رہا ہے کہ فیوچر ان کے پاس جا رہا ہے, اور ہم اچھا ہمیں لگے یا برا لگے فیوچر ان کے پاس جا رہا ہے. اب بھٹی صاحب بادشاہ آدمی ہیں, ان کے خیال میں بلاول کا دورہ چہرہ ہے تو ٹھیک ہے, لیکن کیا یہ ریالٹی نہیں ہے کہ بلاول آگے پاکستان پیپلز پارٹی کو لیڈ کر رہے ہیں؟ نہیں سر, اگر لیڈرز میں بھی خامیاں ہوتی ہیں, آپ اپنی رائے بتائیں نا. ایک سیکنڈ معذرت اعزاز صاحب, لیڈرز میں بھی خامیاں ہوتی ہیں اور میڈیا کا کام یہی ہے کہ ان کو کال آؤٹ کرنا اگر کچھ غلط ہے یا صحیح ہے. تو آپ اپنی رائے بتائیں, آپ سمجھتے ہیں صحیح ہے بات, نہیں ہے بات؟
نہیں میں نے تو آپ کو بات بتا دی نا کہ بلاول صاحب کا یہ جو بیان ہے یہ مناسب نہیں ہے, یہ میں نہیں اس سے اتفاق کرتا. ایک چھوٹی سی ہم نے یہاں پر بریک لینی ہے, اس کے بعد مظہر عباس صاحب صاحبہ کا بھی تجزیہ تبصرہ اس میں شامل کریں گے اور پھر آگے بھی بات بڑھائیں گے آفٹر بریک. بلاول بھٹو زرداری صاحب چیئرمین پیپلز پارٹی کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان میں لڑائی نہیں ہے, دراصل پی ایم ایل این کے اپنے اندر لڑائی ہے اور پی ایم ایل این کے اندر سے ہی لوگ ہیں جو کہ اتحادیوں کے درمیان بھی پھوٹ پڑوانے کی کوشش کر رہے ہیں. بے نظیر بلاول صاحب جو بات کر رہے ہیں, تھوڑی لائن اینڈ لینتھ بھی ان کی بالنگ کی چینج ہوئی ہے, کیا مقصد لگتا ہے آپ کو اس کے پیچھے, اور خاص کر جب وہ نظام کے اوپر بھی کامنٹ کرتے ہیں پھر آگے بڑھ کر؟ علینا, پہلے تو جیسے اعزاز کہہ رہے تھے, میں بھی اس قسم کے جو بیانات ہیں پیپلز پارٹی کے ان کو الیکشن کے کانٹیکس میں دیکھوں گی, کیونکہ آزاد کشمیر میں الیکشنز ہو رہے ہیں, 10 تاریخ کو ایک اور فیز ہے الیکشن کا, تو میرے خیال سے اس وجہ سے بھی ہم اس قسم کی ذرا کھل کے مسلم لیگ نون پہ جو ان کے ڈائریکٹ کمپیٹیٹر ہیں ان پہ تنقید سن رہے ہیں. لیکن اس کے علاوہ بھی میں کہوں گی کہ ظاہر سی بات ہے ایک انڈرسٹینڈنگ بھی ہے اور ایک ریڈنگ بھی ہے جو ہمیں بھی نظر آ رہی ہے اور پیپلز پارٹی کو بھی ظاہر سی باتیں نظر آ رہی ہے کہ جو طاقتور حلقے ہیں وہ اس سسٹم سے اور شاید مسلم لیگ نون کی حکومت سے اتنے خوش نہیں ہیں. اچھا, یہ ویسے ایک کوئی نئی چیز نہیں ہے, ہمارے ملک میں ایسے ہی ہوتا ہے, ایک سویلین حکومت آتی ہے, اس کے کوئی تقریباً وداؤٹ فیل 2-2.5 سال بعد جو ہے اس قسم کی آوازیں سننے کو ملتی ہیں کہ یہ ڈیلیور نہیں کر رہے, ان کی پرفارمنس اچھی نہیں ہے, ان کے فائنانس منسٹر کو چینج کر دیں. اب آج کل بات ہو رہی ہے صوبوں کی, تو وہی ہم دیکھ رہے ہیں اس قسم کی آوازیں جو ہیں, جو صرف بلاول بھٹو سے نہیں, نظام کے اوپر سوال اٹھائے جا رہے ہیں, جو نظام کا حصہ بھی ہیں, محسن نقوی صاحب, ان کی طرف سے بھی اس قسم کی آوازیں آ رہی ہیں. لیکن یہ جو انٹرنل لڑائی ہے جس کی بلاول بھٹو زرداری صاحب بات کر رہے ہیں, مجھے یہ زیادہ دیر چلتی ہوئی نظر اس لیے نہیں آ رہی کیونکہ جو یہ پورا نظام ہے اس کا ایک کامن تھریٹ ہے اور وہ وہیں کا وہیں موجود ہے, اور وہ ہے پی ٹی آئی. اور میں بس صرف کہوں گی پی ٹی آئی نہیں, پی ٹی آئی کا جو مینڈیٹ ہے, اور ہم نے دیکھا ہے کہ ابھی پچھلے کچھ دنوں میں بھی کہ ریاست کا جو رویہ ہے پی ٹی آئی کے حوالے سے وہ تبدیل نہیں ہوا. ابھی بھی انہوں نے احتجاج کرنے کی کوشش کی, ہم نے دیکھا کس قسم کا کریک ڈاؤن ہوا. انہوں نے لاہور میں جلسہ کرنے کی کوشش کی, ان کو اجازت نہیں ملی, جب ابھی بھی کھڑی کی جاتی ہیں. تو اس لیے مجھے نہیں لگتا, مجھے لگتا ہے کہ یہ جو بھی انٹرنل لڑائی ہے اسلام آباد, لاہور اور کراچی کے درمیان, یہ الیکشن کے بعد جو ہے کافی حد تک ریزالو بھی ہو جائے گی, اور یہ سب ایک ساتھ بیٹھ کے پھر سے پارلیمان میں جو بھی انہوں نے اب نئی آئینی ترمیم لانی ہے اس کے لیے تیاری کریں گے. ایک اور میں بات ضرور کرنا چاہوں گی علینا, کیونکہ آج کل بات لوکل گورنمنٹس کی بھی اور نئے صوبوں کی بہت ہو رہی تھی, اور پچھلی بار بھی میں بھی ان لوگوں میں شامل ہوں جنہوں نے بہت تنقید کی ان سیاسی جماعتوں پہ, خاص طور پہ مسلم لیگ نون پہ اور پیپلز پارٹی پہ, کہ یہ جو ہیں یہ چاہتے ہی نہیں ہیں کہ لوکل گورنمنٹ سسٹم ہو اور ایک مضبوط لوکل گورنمنٹ سسٹم ہو. میں ان میں شامل ہوں, ان لوگوں میں جو اس پہ تنقید کرتے ہیں, اور یہ بالکل میرے خیال سے ایک درست تنقید ہے. لیکن میں ایک اور پوائنٹ آف ویو بھی یہاں پہ رکھنا چاہوں گی جو میرے خیال سے ضروری ہے انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے کہ کیا وجہ ہے کہ ان سیاسی جماعتوں سے اتنی ریزسٹنس آتی ہے. علینا, میری رائے میں ہمارے ملک میں یہ جو سیاسی جماعتیں ہیں یہ ہر وقت سروائیول موڈ میں رہتی ہیں, کیونکہ ان کو چاہے ہائیبرڈ سسٹم ہو چاہے نان ہائیبرڈ سسٹم ہو, ان کو ایک خطرہ رہتا ہے ان الیکٹڈ اداروں کی طرف سے کہ وہ ان کی حکومت کو گھر بھیجنے کی کوشش کریں گے یا ان کی سیاسی جماعتوں کو توڑنے کی کوشش کریں گے, جس کے لیے ان کا جو پاور سینٹر ہے اور جو لیوریج کا ایک ہی چیز ان کے پاس رہ گئی ہے وہ ہیں جن صوبوں میں ان کی حکومت ہے. پی ٹی آئی کی کے پی میں ہے, پیپلز پارٹی کی سندھ میں ہے, مسلم لیگ نون کے پنجاب میں, اس کے علاوہ ان کا کوئی پاور سینٹر ہے نہیں. تو ان کے لیے سپیس دینا, اس پاور سینٹر میں کسی اور کو اپنی لیوریج کھونا ہے. میں جسٹیفائی نہیں کر رہی, میں صرف سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ کس وجہ سے ریزسٹنس آتی ہے. اور ہمارے ملک میں کوئی بھی ایسا ادارہ نہیں ہے جو اپنا کنٹرول جو ہے وہ کم کرنا چاہے گا, جو اپنی سپیس جو ہے وہ کم کرنا چاہے گا. تو ہم یہ جو ساری ذمہ داری جو ہے یہ صرف سیاسی جماعتوں پہ ڈال دیتے ہیں کہ یہ جو ہے وہ, اور بالکل کچھ حد تک یہ درست بھی ہے کیونکہ یہ سب سے بڑی سٹیک ہولڈرز ہیں ڈیموکریٹک سسٹم کی. لیکن میرے خیال سے یہ سمجھنا بھی ضروری ہے کہ کس وجہ سے, اور جیسے میں نے کہا کہ ہم ہر 2-3 سال بعد ایک حکومت آتی نہیں ہے اور اس قسم کی آوازیں ہم بار بار سنتے ہیں کہ سسٹم ٹھیک نہیں ہے, حکومت پرفارم نہیں کری, ساری ذمہ داری جو ہے صرف جو اقتدار میں ہوتے ہیں ان پہ ڈال دی جاتی ہے. ٹھیک ہے مظہر عباس صاحب, بڑا ریٹوریکل سے سوال ہو جائے گا لیکن بلاول صاحب نے بات چھیڑی ہے اور ہم پولیٹیکل کیمپیننگ کے اوپر بات کر رہے ہیں.
سر یہ بڑا انٹرسٹنگ کمبینیشن جو اس وقت ہم نے دیکھا ہے کہ آپ حکومت میں بھی ہیں لیکن آپ اپوزیشن بھی کر رہے ہیں. کیا یہ اسی سیاسی فارمولا کے تقاضے ہیں جو بلاول صاحب کر رہے ہیں اور پھر وہ اس کی سیاست میں کیا جگہ ہے اور کیسی سیاست اس کو کہا جائے, یا وہ دوہرا معیار ہے اور غلط سیاست ہے اور اچھی پریسیڈنٹس نہیں ہے؟ دیکھیں اس میں سب سے اہم بات یہ کہ الیکشن ہو رہے ہیں اے جے کے میں, جی, اور اے جے کے اندر جو ہے وہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ایک دوسرے پہ الزام وہ لگا رہی ہے جس کا تعلق اے جے کے سے نہیں ہے, یعنی اے جے کی پولیٹکس سے نہیں ہے, اس کا تعلق اسلام آباد سے ہے, پنجاب, اور جو بلاول نے اپنی تقریر میں بھی یہ بات کی. اب وہ مسلم لیگ نون کے اندر کا جھگڑا ہے, یا یہ کہ اگر مسلم لیگ نون کے اندر کا جھگڑا ہے تو پھر پیپلز پارٹی کیا اس جھگڑے سے فائدہ اٹھانا چاہ رہی ہے, اور یا یہ کہ پیپلز پارٹی اصولی طور پہ تو یہ پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ ہر صورت میں اے جے کے کا الیکشن وہ جیتے, اور بلاول کس حد تک وہ درست کہہ رہے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے نہیں ہوئی ہے. اگر ہم روایتی طور پہ دیکھیں تو عام طور پہ اے جے کے الیکشنز میں عام طور پہ وہ پارٹی جیتتی ہے جس کی مرکز میں حکومت ہوتی ہے, اور اس کی وجوہات موجود ہیں کہ کیوں ہوتا ہے. اسی لیے جب یہ بات ہو رہی ہے کہ ان کو پروونسز بنایا جائے اے جے کے کو, اور ادھر بھی کم سے کم ٹیمپرری طور پہ گلگت بلتستان کو بھی, تو اس کی بھی لاجک پیچھے یہی ہے, اور یہی وجہ ہے کہ عام طور پہ جو بھی وفاق میں جیت رہا ہوتا ہے یا حکومت ہوتی ہے اس کے لوگ جو ہے وہ آزاد کشمیر کا الیکشن جیت جاتے ہیں. تو اگر ہم اس فارمولے پر دیکھیں تو مسلم لیگ نون کی جیت سے کسی کو سرپرائز نہیں ہونا چاہیے. تو پھر بلاول اتنی ایگریسو باتیں کیوں کر رہے ہیں, پھر بلاول اتنے ایگریسو کیوں ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ معاملہ صرف اے جے کے الیکشن کا نہیں ہے, یہ معاملہ اس سے آگے کا ہے, اور اس میں سب سے اہم رول جو ہمیں جس پر نظر رکھنی چاہیے وہ یہ کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آصف علی زرداری کیا پوزیشن لیں گے, اور کیونکہ وہ بہت سگنیفیکنٹ ہوگا, کیونکہ اب یہ جو بات پروونسز کی آئی, یہ بات کہ نئے صوبے بنائے جائیں, نئے فیڈریٹنگ یونٹس بنائے جائیں, ظاہر ہے یہ بات پھر اس وقت آپ دیکھیں کہ پارلیمنٹ کا سیشن ابھی نہیں ہوا ہے, جو پارلیمنٹ کا جو سیشن ہوگا وہ بہت امپورٹنٹ ہوگا. کیا اے جے کے الیکشن میں اگر مسلم لیگ نون جس کا امکان لگ رہا ہے, اور ابھی جو آخری فیز میں الیکشن ہوگا اس فیز کے بارے میں بہت سی اطلاعات ہیں اور بہت سی خبریں ہیں کہ شاید یہ بہت پیسفل نہ ہو, اللہ کرے کہ میں غلط ہوں, اللہ کرے کہ پیسفل الیکشن ہو. تو اس کے بعد صورتحال میں بلاول بھٹو کیا پوزیشن لیں گے, کیا بلاول بھٹو اس کے بعد جو پارلیمنٹ کا اجلاس ہوگا پیپلز پارٹی جو ہے ایک انڈیپینڈنٹ بینچ پہ بیٹھے گی, یا پیپلز پارٹی اپنے اتحادیوں کے معاملے کو ریویو کرے گی, چاہے ان کو اپوز نہ کرے, چاہے انہیں اپوز سے مراد یہ کہ ان کے خلاف اگر کوئی عدم اعتماد آتی ہے اسے سپورٹ نہ کرے, اور ایک بارگیننگ چپ کرے اس پہ. تو یہ ساری چیزیں ہمیں اے جے کے میں اس وقت لگ یہ رہا ہے کہ اے جے کے میں مسلم لیگ نون بہت کمفرٹیبل پوزیشن میں جانے کے باوجود جو گورنمنٹ بنے گی اس گورنمنٹ کے معاملات بہت گڑبڑ ہو سکتے ہیں. تو یہ ہمیں کیونکہ بہت یعنی اس سے ہم نے واقعی میں سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی چیزیں بیلنس میں یا کہیں ذرا ابہام ہے, کیونکہ اعزاز سید صاحب ابھی بتا رہے تھے بریک سے پہلے کہ بلاول صاحب سے ریکویسٹ بھی کی گئی ہے ذرا ہاتھ ہولا رکھیں, لیکن نہیں رکھا نا انہوں نے ہاتھ ہولا. آپ کو لگتا ہے ابھی سخت ہے؟ ابھی سخت ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ جو ڈائریکشن چینج کیا, جہاں پہلے ہم نے پچھلے ہفتے دیکھا ہے, پہلے مرحلے میں دیکھا کہ ریاست کے اوپر وہ حملے کر رہے تھے, اب وہ نون لیگ کے اوپر اپنے آپ کو کنسٹرکٹ کر لیا ہے. وہ تو دیکھیں نا, وہ بیسکلی انہوں نے جب نواز شریف, شہباز شریف, مریم نواز, اسحاق ڈار ان کی ملاقات ہوئی, اس کے بعد آپ یہ بیان دیکھیں کہ یہ لاہور اور اسلام آباد کا جھگڑا ہے, تو وہ کس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں اس کی. تو اصل چیز یہ ہے کہ اس اے جے کے آخری مرحلے میں الیکشن کے نتائج کیا ہوتے ہیں, الیکشن کے بعد حکومت کی فارمیشن, کیونکہ اگر مسلم لیگ نون یہاں سے بھی جیت جاتی ہے تو پھر ایک آبویس ہوگا کہ بہت کمفرٹیبل پوزیشن میں ہے. اگر وہ وہاں کمفرٹیبل گورنمنٹ بناتے ہیں تو کیا ان کی مرکز میں بھی حکومت کمفرٹیبل رہے گی, یہ بنیادی سوال ہے. اور میرا خیال ہے یہیں پیپلز پارٹی اہم فیصلہ کرے گی,
اور دیکھنا یہ کہ پیپلز پارٹی کیا فیصلہ کرتی ہے. بہت سے ظاہر ہے ایک آبویس سا وہ اچھا ویسے آتا بڑا ہے. ایک انٹرسٹنگ جملہ تو دیا ہے بلاول صاحب نے, کہتے ہیں مجھے تو اپوزیشن میں رہنے کا شوق ہے. اب کیا یہ سمپلی صرف یہ بات ہے کہ وہ جو پاکستان تحریک انصاف کے جو سپورٹر ہیں, ووٹر ہیں, ان کو مرغوب کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں, یا واقعی میں کوئی ہمیں فیوچر کی جھلک دے رہے ہیں, اشارہ دے رہے ہیں, اپنی خواہش کا اظہار کریں؟ دیٹ از ٹو سی. بھٹی صاحب کافی دیر سے کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. بھٹی صاحب, پہلی بات تو یہ ہے میڈم شیخ کہ بلاول بھٹو صاحب یہ جو ریاست پر حملہ وہ کہہ چکے ہیں کہ وہ ریاست سے میری مراد اسٹیبلشمنٹ نہیں تھی, ریاست جموں کشمیر تھی, لہٰذا آپ بھی درست کر لیں. دوسری بات, جب آپ جعلی حکومت اور جعلی مینڈیٹ کا حصہ ہوں, اور جب آپ اپوزیشن, جب آپ کے ہوتے ہوئے اپوزیشن جو اصل اپوزیشن ہے اس کو ٹیکنیکلی ناک آؤٹ کر دیا گیا ہو اس پورے سسٹم سے, اور جب سوا ستیہ ناس قسم کی آپ کی 2 حکومتوں میں کارکردگی ہو, تو پھر یہ باتیں نہیں کی جاتی بلاول بھٹو صاحب. پھر اس طرح کی باتیں زیب نہیں دیتی کہ آپ حکومت کا حصہ ہیں, آپ مزے لٹ رہے ہیں, اور ادھر بیٹھ کے تو آپ سستی سی دکان لگا کے بیٹھے ہیں. اور پھر ابھی تک بلاول بھٹو نے اس بات کا جواب نہیں دیا کہ کیا واقعی 2.5-3 ہزار ارب دبئی بھجوا دیا گیا یا نہیں بھجوایا گیا. اس پر وہ نہ گرجے ہیں نہ برسے ہیں. اور پھر ابھی بات ہوئی کہ آخری بات سروائیول موڈ. جی یہ بار بار مثال دینا پڑ جاتی ہے, مثال بنتی تو نہیں. 10 سال میں 7واں وزیر اعظم بنا ہے برطانیہ کا, وہ تو نہیں کہہ رہے کہ سروائیول موڈ میں ہیں تو ہم بلدیاتی الیکشن نہیں کروائیں گے, تو ہم فلانا جو ہمارا اصل کام تھا ہم وہ نہیں کریں گے, یا ہم دھاندلی نہیں کریں گے, یا ہم فلاں نہیں کریں گے. وہ تو ان کو تو کوئی قیامت نہیں ٹوٹی, کوئی جمہوریت نہیں گری, کسی نے نہیں کہا کہ مجھے کیوں نکالا. ویسے پاکستان اور برطانیہ کے حالات و واقعات کا موازنہ کرنا کیا درست ہوگا جس کانٹیکسٹ میں بات ہو رہی تھی؟ جی جی بالکل درست, جی بالکل درست. یہ جمہوریت کے بڑے چیمپئن ہیں نا, بڑی بڑی اخلاقی باتیں کرتے ہیں. میں تو کبھی نہیں کرتا, ان کا کمپیریزن ہوتا ہی نہیں ہے, لیکن یہ تو بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں بلاول بھٹو صاحب. اور یہ بھول جائیں کہ زرداری صاحب کیا سوچیں گے. زرداری صاحب مفاہمت, یہ انقلاب. نواز شریف صاحب انقلاب, مفاہمت. گڈ کاپ بیڈ کاپ. ٹھیک ہے جی, یہ اور بہت سارے سوال آنسر ہو جائیں گے ابھی آنے والے کچھ دنوں میں. 10 اگست کو الیکشنز ہے, اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ کیا ریزلٹس آتے ہیں, کیا پوزیشن بنتی ہے. فی الوقت اجازت دیں پروگرام سے. اللہ حافظ.